<applause> إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله احق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال عز وجل يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال عز وجل يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله

اللہ رب العالمین کا فضل و کرم اس کا احسان کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں امن سلامتی شانتی کے ساتھ اس ملک میں اللہ کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے اللہ تعالیٰ کا ہم جتنا بھی شکر ادا کریں بہت کم ہے اللہ زل نے جن نعمتوں سے ہمیں نوازا ہے اس کا تقاضہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کریں ہر انسان کو اللہ نے تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا تقوی اختیار کرنا اللہ کا ڈر اور اللہ کا خوف اللہ کی خشیت ہر مسلمان کے اوپر واجب ہے لازم ہے فرض ہے کیونکہ یہی ہماری زندگی کا مقصد ہے اور اسی میں کامیابی ہے دنیا اور آخرت کی فلاح اور بہبودی نجات اور آخرت میں عذاب جہنم سے چھٹکارا اللہ نے صرف تقوی میں رکھا ہے اللہ تعالیٰ کی رضا مندی اور جنت کا حصول اللہ نے تقوی میں رکھا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اس تمام چیزوں کی بنیاد دین کی بنیاد تقوی میں ہے اللہ ہمیں اختیار کرنے کی توفیق ادا فرمائے آج آپ کے سامنے میں آپ کو بتاؤں گا کہ حالات حاضرہ مسلمان امت جن حالات سے دو چار ہے کہیں زلزلے تو کہیں طوفان اور سیلاب تو کہیں غیر مسلموں کا مسلمانوں پر ظلم و ستم کرنا جیسا کہ آپ سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں یا یہ کہ نہیں دیکھتے مسلمانوں کو چاہیے کہ حالات حاضرہ پر نظر رہے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ میں فلسطین کی سرزمین فلسطین کی سرزمین میں اسرائیل یہودی جس ظلم و ستم کا ظلم و ستم کا اور اپنے ہتھیاروں کا مشک تختہ مشق بنایا ہوا ہے جہاں ہر لمحہ ہر وقت فلسطینیوں کے لیے زندگی کا جینا مشکل ہو گیا ہے ان کے گھروں کی تباہی و بربادی اور ان کے چھوٹے چھوٹے معصوم ہزاروں بچے ہاسپٹلوں میں جان توڑ رہے ہیں اور ہزاروں مسلمان شہید ہو گئے اور بے شمار بہنیں بیوہ اور بے سہارا ہو گئی کتنی ماؤں اور کتنی بیویوں اور کتنی بہنیں اور کتنی خواتین بے سہارا ہو کر وہ اللہ کے بارگاہ میں آہ و فغان کر رہی ہیں میرے دوستو اور بھائیو وہاں گرنے والے میزائل اور نت نئے قسم کے ہتھیار اور کیمیائی ہتھیار کیمیکل والے اور جو ہتھیار استعمال کرنا انٹرنیشنل لیول پر حرام ہے اور دنیا نے اس کو بینڈ کیا ہوا ہے وہ ہتھیار اس کمزور نہتے بے ہتھیار والے مسلمانوں پر استعمال کیا جا رہا ہے ساری دنیا تماشا دیکھ رہی ہے یہ ہمارا کیا حال ہو گیا ہے میرے بھائیوں آج میں فلسطین کے بارے میں بات کرتا ہوں یا دنیا میں کہیں بھی مسلمان فلسطین کو یاد کرتے ہیں اس لیے ہم فلسطین کو جانتے ہیں فلسطین کو یاد کرتے ہیں کیونکہ فلسطین ہماری سرزمین ہے ہمارا وہ دل ہے اور ہمارا قبلہ اول ہے قرآن مجید میں کئی مقامات پر اللہ عزوجل نے فلسطین کا ذکر فرمایا ہے سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير سورہ بنی اسرائیل 15ویں پارے کی پہلی ایت پاک بابرکت اللہ کی ذات جس نے رات و رات اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصہ لے گیا اور وہ مسجد اقصہ جس کے اطراف کی سرزمین اللہ نے برکتوں سے مالا مال کیا ہوا ہے تاکہ اللہ رب العالمین اپنے پیغمبر کو نشانیاں دکھائیں اور یقیناً اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے اور اسی طرح سے میرے دوستو یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اسرا اور معراج ہوئی تو آپ کو سب سے پہلے فلسطین لے گیا گیا اور وہاں ارض مقدس فلسطین کی سرزمین سے آپ کو معراج آسمانوں کی سیر کرائی گئی اور میرے بھائیو فلسطین کی سرزمین اللہ رب العالمین نے کئی مقامات پر اس کا ذکر فرمایا ون جینا و لوتن ون و لوتن بارکن فی اور ہم نے ان کو اور لوت علیہ السلام کو ایسی سرزمین میں نجات دی جس کے اندر اللہ نے برکتوں سے مالا مال کیا ہوا ہے تمام عالمین کے لیے سارے جہانے کے لیے وہ برکت والی سرزمین ہے حضرت لوت علیہ السلام کی سر بارے میں فرمایا سورہ انبیاء آیت نمبر اکتر اور اسی طرح اللہ نے فرمایا الرِّيحَ سلیمان تجری بِأَمْرِهِ لَلْأَرْضِ اللَّتِ بَارَكْنَا فِيهَا وَكُنَّا بِكُلِّ کل عَالِمِينَ اور سلیمان علیہ السلام کے لیے ہوا جو تیزی کے ساتھ چلتی ہے جو سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے بڑی دنیا کا بادشاہ بنایا تھا اور ان کی حکومت کا تختہ اللہ نے فلسطین کو بنایا تھا اور اس زمین میں جہاں اللہ نے برکتیں رکھی ہے اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جاننے والا ہے یہ سور انبیاء آیت نمبر اکاسی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو فرماتے ہیں یا قومی تب اللہ لکم ولا تَرْتَدُّوا عَلَىٰ فتن فَتَنْ قَلِبُوا خَاسِرِينَ اے میری قوم کے بنی اسرائیل کے لوگوں اس مقدس سرزمین میں داخل ہو جاؤ جو اللہ نے تمہارے لیے فتح لکھی ہے اور پیچھے نہ پلٹنا اپنے پاؤں کے بل پیچھے نہ آنا ورنہ تم بڑا نقصان اٹھانے والے ہو جاؤ گے سور مائدہ آیت نمبر اکیس اور اسی طرح سے اللہ نے فرمایا وہ وہ جان ب ن مریم اب ام آیت و آوئی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے ابن مریم اور ان کی ماں کی جو سرزمین تھی عیسیٰ علیہ السلام اور مریم علیہ السلام کی سرزمین فلسطین تھی اور اسی طرح سے اللہ نے فرمایا وہ جالنا بے نہم و بین القرلۃ بارک نہ فیحا عالمین اللہ نے جو برکت والی زمین بنائی تھی جس میں ہر قسم کی رحمتیں برکتیں اور رزق بے شمار نعمتیں وہاں رکھی تھی وہ اللہ نے سرزمین فلسطین کو بنایا ہے اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا یا جبال اوی بی ماں ہوں تئیر و علّہ الحدید حضرت داؤد علیہ السلام کے بارے میں کہ حضرت دعوت علیہ السلام کا محراب اور حضرت زکریہ علیہ السلام کا محراب جس کا قرآن میں ذکر ہے اور قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا کہ پرندوں اور پہاڑوں اور لوہا سب اللہ نے حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے مسخر کر دیا تھا یہ سورہ انبیاء آیت نمبر پندرہ اور اسی طرح سے بے شمار مقامات پر یہ سرزمین فلسطین کا ذکر قرآن مجید کے اندر موجود ہے اور حضرت خالد بن ولید حضرت سعد حضرت طلحہ حضرت زبیر اور صلاح الدین ایوبی کے فتح کی ہوئی زمین ہے انبیاء کا مسکن اور انبیاء کی سرزمین ہے میرے بھائیوں ہم فلسطین سے اس لیے اپنا دلی تعلق رکھتے ہیں اسی طرح جس طرح سے مکہ اور مدینہ ہے حرمین شریفین کی طرح فلسطین بھی ہمارے دین کا ایک مرکز ہے اور ہمارے مسلمانوں کا قبلہ اول اور ہمارا دل ہے اللہ رب العالمین نے اس سرزمین میں بے شمار برکتیں رکھی ہیں اور اس کا مقام غزہ جیسا کہ آج خبروں میں آپ سن سکتے ہیں اور یہ انبیاء کا مسکن انبیاء کی سرزمین ہے اور نمبر دو حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام ہجرت فرما کر فلسطین میں آ کر سب سے پہلے اپنی فیملی کو فلسطین میں بسایا اور حضرت اسحاق علیہ السلام وہیں فلسطین میں پیدا ہوئے اور انہوں نے بیت المقدس کی بنیاد رکھی اور حضرت لوت علیہ السلام اور ان کے خاندان والوں کو اللہ نے ایمان والوں کو بچایا تو فلسطین کی سرزمین میں نمبر چار داؤد علیہ السلام کا مسکن اور اس کا محراب فلسطین کی سرزمین ہے اور نمبر پانچ ملک سلیمان سلیمان کی بادشاہت کا تخت وہ فلسطین کی سرزمین ہے اور اسی طرح سے قرآن مجید میں چونٹی کا ذکر ہے ایک سورہ ہے سورة النمل اس کے اندر اللہ عز و جل نے سلیمان علیہ السلام اور ان کی فوج جب چلی تو وہاں چوٹی نے اپنے چوٹیوں سے جو چوٹیوں کی سردار تھی اس نے بتایا کم سلیمان و جنوبر اے میری چوٹیوں اپنے اپنے سراخوں میں داخل ہو جاؤ سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے اور تمہیں رون ڈالیں گے تم کو پتا بھی ان کو پتا بھی نہیں چلے گا تو یہ بات حضرت سلیمان علیہ السلام نے سنا اور اس وادی کا نام وادی نمل ہے قرآن کے اندر اور اس کا نام وادی نمل آج بھی اس کو اسی نام سے پکارا جاتا ہے تو اس لیے فلسطین کی سرزمین ہمارے پاس ہمارا ایمان ہے ہمارا دین ہے اور ہمارے دلوں کی دھڑکن ہے اور اسی طرح سے محراب زکریہ زکریہ علیہ السلام کا ذکر قرآن مجید میں انہوں نے اپنے محراب میں اللہ سے دعا کی اپنی اولاد کے لیے اور حضرت مریم علیہ السلام کی محراب کا ذکر قرآن مجید میں فلسطین کی سرزمین ہے نمبر آٹھ حضرت موسی علیہ السلام کا جیسا آپ نے سنا یا قوم ادخل الارض صد اللہ, دی کتب اللہ لکم اے میری بنی اسرائیل کی قوم ارض مقدس پاکیزہ سا زمین میں داخل ہو جاؤ جس کی فتح اللہ نے تمہارے لیے لکھ رکھا ہے اور اسی طرح سے نمبر نو مریم علیہ السلام کی ولادت جو آپ کو اللہ رب العالمین نے مریم علیہ السلام کی پیدا مریم علیہ السلام کے بیٹے عیسیٰ ابن مریم جو پیدا ہوئے تو فلسطین کی سرزمین میں پیدا ہوئے اور فلسطین کی سرزمین عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی پرورش اور عیسیٰ علیہ السلام کو جو عیسائی کہتے ہیں ان کو سولی پہ لٹکایا گیا وما قتل وما ہو ولاکن شبی علوم اللہ نے کہا نہ انہوں نے ان کو قتل کیا اور نہ ہی وہ سولی پہ لٹکائے گئے بلکہ ان کو مشتبہ کر دیا گیا اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان میں اٹھا لیا تو اٹھائی جانے والی سرزمین سے جس کا ذکر قرآن کے اندر فلسطین کا ذکر ہے اور اسی طرح سے وہ حضرت مریم علیہ السلام جب حمل سے ہوئی تو وہ کہنے لگی میں اگر دنیا میں پیدا ہی نہ ہوتی حمل سے پہلے مر چکی ہوتی تو اللہ رب العالم نے تسلی دی کار ڈرنے کی بات نہیں بلکہ جب تم کو شہر کے باہر جاؤ وہاں ایک کھجور کا تنا ہے اس کو ہاتھ لگاؤ تو تازہ کھجور تمہارے لیے گر پڑیں گے تم کھاؤ یہ معجزہ کھجور کے درخت کا فلسطین کسی زمین میں ہے اور اسی طرح سے میرے دوستو نمبر بارہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں نازل ہوں گے تو وہ فلسطین کی سرزمین ہے اور اسی طرح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہونے کے بعد دنیا میں خنزیر کا قتل کر دیں گے اور دجال کا فتنہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں قتل کر دیا جائے گا دجال کو اور باب اللد اس کا نام ہے اور وہ فلسطین کے اندر ہے اور اسی طرح سے ساری دنیا کا محشر محشر یعنی حشر کی سرزمین قیامت کی سرزمین فلسطین کی سرزمین ہے ملک شام ہے اسی طرح سے قرآن مجید میں ان نہ یاجود قرآن مجید میں یاجود اور ماجود قوم کا ذکر ہے یہ بھی یاجود اور ماجود فلسطین کی سرزمین سے نکلیں گے پوری دنیا بے چھا جائیں گے اور اسی طرح سور بقرہ میں وَقَتَلَ دَعُودُ داود و اللَّهُ الْمُلْكَ وہ اللہ نے فرمایا کہ داود داود جالت اور تالوت اور جالوت کا قصہ اللہ نے سور بقرہ میں ذکر فرمایا اللہ نے ان کو نبوت دیا اور علم دیا طاقت دیا حکمت ادا فرمایا اور اس کا ذکر بھی فلسطین کی سرزمین سے ہے اور مسلمانوں کا قبلہ اول اللہ رب العالمین نے نمازوں کے فرض ہونے کے بعد آسمان سے نماز رسول اللہ جب لے کر آئے تو وہ سرزمین فلسطین کی سرزمین تھی جہاں سب سے پہلے اپنا قبلہ بنانے کا حکم ملا اور مسجد قبلتین کے نام سے فلسطین کے اندر آج بھی ایک مسجد موجود ہے جہاں دو مرتبہ یہود و نصارہ کا قبلہ بھی تھا اور آخری امت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قبلہ تھا میرے دوستو نمبر اٹھارہ یہ وہ سرزمین جہاں سے اللہ کے نبی کو اسراء اور میرات کا شرف حاصل ہوا حضرت جبریل نے آپ کو براخ پر لے کر گئے اور وہاں آپ نے براخ کو باندھا وضو بنا کر مسجد فلسطین میں داخل ہوئے اور وہاں آپ نے دیکھا کہ دروازے چاروں طرف سے لوگ داخل ہو رہے ہیں کہا یہ کون لوگ ہیں جبریل نے کہا یہ انبیاء ہیں آدم سے لے کر ایندم آخری نبی تک سب حاضر ہوئے مسجد میں اور نبی علیہ السلات والسلام کو حکم ملا کہ آپ ان کی نماز پڑھائیے میرے دوستوں یہ انبیاء کی سرزمین نبی علیہ السلاۃ والسلام نے تمام نبیوں کی امامت فرمائی یہ بتانے کے لیے اے میری امت کے لوگوں یہ دیکھو یہ امام الانبیاء ہے امام دنیا ہے امام آخرت ہے روز محشر کا امام ہے افسوس کی بات ہے کہ تم نے ان کو امام نہیں بنایا آپ نے کہا فلاں سب سے بڑا امام ہے امام آدم کسی اور کو دے دیا امام کسی اور کو بنا لیا نبی کو سیڈ میں کر دیا میرے دوستو فلسطین کی سرزمین میں اللہ نے بتایا یہ تمام نبیوں کا امام ہے تو افسوس کی بات ہے کہ آپ کا امام نہیں بن سکا انہی و انہ راجعون اور تمام نبیوں کا مسلح اور تمام نبیوں کے امامت کرنے والے نبی کی سرزمین ہے اور اسی طرح سے میرے دوستو یکیس نمبر حضرت عبودر رضی اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ سے پوچھا کہ یا رسول اللہ دنیا میں سب سے پہلی مسجد کہاں قائم ہوئی تو اللہ کے نبی نے کہا انبارک سب سے پہلی بکہ یعنی مکے کا نام دوسرا مکہ ہے بکہ کے اندر اللہ نے سب سے پہلے اپنا گھر رکھا عبادت کے لیے برکت والا اللہ تعالیٰ کی امن و امان والا اور وہاں پر بے شمار اللہ نے ہدایتیں رکھی ہیں وہ مکہ کی سرزمین ہے اس کے بعد کہا کون سی دوسری مسجد بنی تو اللہ کے نبی نے بتایا بیت المقدس مسجد اقصہ کی بنیاد رکھی گئی اور آپ سے پوچھا کہ دونوں کے درمیان کتنا فاصلہ ہے تو اللہ کے نبی نے بتایا کہ چالیس سال کا فاصلہ ہے فلسطین اور مکے کی سرزمین کے بیچ میں میرے دوستو یہ مکہ کی سرزمین فلسطین کی سرزمین ہمارے لیے ایسے ہی مقدس ہے جیسے مکہ کی ہے جیسے مدینہ کی ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب زندگی کے آخری علمہ میں تھے آپ نے ایک لشکر تیار کیا لشکر اسامہ بن زید اور اس لشکر کو بھیجا فلسطین کی سرزمین کی طرف آپ نے حضرت اسامہ کو کمانڈر بنایا اور یہ سرزمین جب حضرت اسامہ کو لشکر کا کمانڈر بنایا اللہ کے نبی جب انتقال کر گئے ابھی لشکر مدینے سے باہر ہی نکلا تھا تو ابو بکر صدیق نے کہا کہ میں اس لشکر کو کمانڈر کو بدل نہیں سکتا جبکہ حالات بڑے خراب ہیں اور ہر طرف لوگوں کا دشمنوں کا سر اٹھانا شروع ہو گیا جنگ کرنے کا مقابلہ کا وقت تھا مگر اللہ کے نبی نے جس کا فیصلہ کیا میں اس کو بدل نہیں سکتا حضرت عسامہ کے لشکر کو فلسطین کی سرزمین کی طرف بھیجا اور دنیا کی تمام ساری فتوحات میں آپ نے دیکھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت بارہ سال سے زیادہ تھی خلیفت المسلمین امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں بڑے بڑے دنیا کے ملکوں کو فتح کیا مگر ہر کسی ملک کی فتح پر آپ نہیں گئے سوائے ارض فلسطین جب فتح ہوئی تو وہاں بیت المقدس کے لوگوں نے کہا ہماری کتابوں میں لکھا ہے مسلمانوں کا امیر آئے گا اور بیت المقدس کی چابیاں اس کے ہاتھ میں دی جائیں گی تو اس طرح سے فلسطین کی فتح پر حضرت عمر وہاں گئے اور چابیاں آپ نے لیں اور وہاں آپ نے نماز ادا کر کے ادا کی اور نماز کی وہاں پر بنیاد شروع ہوئی فتح ہونے کے بعد تو اس طرح سے میرے دوستو فلسطین کی سرزمین ایک بہت بڑی تاریخ ہے اور دوسری مرتبہ مسلمانوں کے ہاتھ سے جب سرزمین فلسطین چلی گئی تو دوسری مرتبہ جمعہ کے دن رجب کے مہینے میں پانچ سو اٹھاون میں پانچ سو اٹھاون میں یہ سرزمین فلسطین کو دوبارہ صلاح الدین ایوبی نے فتح کیا اور یہودیوں کے ہاتھ سے نازیوں کے ہاتھ سے اور یہ جو یورپی ممالک کی لگی ہوئی جو حکومتیں تھیں وہ حکومتیں کر رہی تھی اور ان کے ہاتھ سے حضرت صلاح الدین ایوبی نے اس کو فتح کیا اور قدس القدس اس کا نام ہے اس کو بیت المقدس بھی کہتے ہیں لیکن جب اسلام آیا تو اس کا نام قدس کی جگہ پہ مسجد اقصہ رکھا گیا آج بھی اس کو مسجد اقصہ کے نام سے پکارتے ہیں میرے دوستو مسلمانوں کے لیے یہ مقدس سرزمین اور اس کی بازیابی اور اس کی فتح کے لیے ہمیشہ کوشش کرنا مسلمانوں کا کام ہے اور اس کے لیے اپنے دل میں ہمیشہ ایک جذبہ رکھنا کہ جس طرح سے مکہ مدینہ جانے کا جذبہ آپ کے اندر ہے ویسے ہی فلسطین کی سرزمین جانا کیونکہ وہ انبیاء کی سرزمین ہے اور شہیدوں کی سرزمین ہے انبیاء بھی شہید ہوئے ہزاروں صحابہ پانچ ہزار صحابہ شہید ہوئے جہاں رومیوں نے ان کو قتل کیا تھا اور بے شمار بڑے بڑے صحابہ تابعین طب تابعین کی شہادت کی سرزمین ہے اور آج بھی مسلمانوں کے خون سے وہ زمین رنگی ہوئی ہے ایسی سرزمین کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں ہمارے جلوں میں کیا جذبہ ہے ارے کم از کم ہم ان کی مدد نہیں کر سکتے جا کر تو یہاں سے ہم ان کی مالی تعاون کریں اور دعاؤں سے ان کی مدد کریں اور اللہ کی بارگاہ میں ان کے لیے ہم دعا کریں ہر وقت اپنی نمازوں میں ان کے لیے دعا کریں لیکن یہ مسلمان نماز ہی نہیں پڑھتے پانچ وقت کی نماز کا اہتمام نہیں کرتے ان کو پتہ ہی نہیں کہ نمازوں کے بعد کیسے دعا کرنا چاہیے اور نہ نمازوں کا اہتمام ان کی زندگی کے اندر ہے ارے کن کن حالات سے تم ابھی تماشا دیکھتے رہو گے کبھی ہندوستان کے مختلف علاقوں میں کہیں وہاں قتل ہوا کہاں وہاں غارت گری ہوئی آپ ذرا یوٹیوب کے اندر دیکھ لو ٹی وی کے اندر دیکھ لو فلسطین کے اندر کیسے کیسے بمباری ہو رہی ہے اور کس طرح سے ہتھیاروں سے چھوٹے چھوٹے بچوں کو اڑایا جاتا ہے اور کیسے لوگوں کا خون خرابہ اور بربادی اور تباہی کے تماشے آپ دیکھنا چاہتے ہو دیکھ لو یہ وہ مسلمان ہے لا الہ الا اللہ بولنے والے یہ وہ مسلمان ہے جو ارض مقدس میں رہنے والے یہ وہ مسلمان ہے جس کو قرآن نے برکت والی زمین کہا یہ وہ مسلمان ہے جن کو اللہ رب العالم نے قرآن اتا فرمایا تھا ایسے ایمان والوں کی سرزمین میں جو کچھ تاغت یہودی اور ان کے بارے میں انشاءاللہ پھر اگلا جمعہ بھی آپ کو بتاؤں گا کہ فلسطین کے بارے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے میرے دوستو مسجد اقصا فلسطین حرمین شریفین کی طرح ہمارے نزدیک بڑا ہی مقدس ہے قرآن مجید میں فرمایا وطین وزیتون وسی نین و حادل حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں وہ تین <وَالزَّئِتُون> یہ تین کے معنی ہیں انجیر انجیر زیادہ تر فلسطین میں پیدا ہوتا ہے وہ تین وزیتون زیتون کہتے ہیں کس کو زیتون کا پھل اور اس کا تیل مشہور ہے قرآن مجید میں اللہ نے اس کو اس کی تاریخ اور اس کی صفت بتائی ہے جنت کا پھل ہے تین انجیر جنت کا پھل ہے اور زیتون یہ بھی جنت کا پھل ہے اور دنیا میں زیتون سب سے زیادہ اور تین جو انجیر ہے سب سے زیادہ فلسطین میں اور زیتون خاص طور پر اسرائیل جو قدس ہے مسلمانوں کا شہر ہے سب سے زیادہ وہاں پیدا ہوتا ہے اور سب سے اعلی کوالٹی کا ہوتا ہے تو اس طرح سے میرے دوستو دوستوں وَتُورِ نین اور تور سے مراد کوہ تور جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ بنے اللہ سے بات چیت کیا تھا وہ مصر کی سرزمین ہے اور یہ پورا بلڈ مصر جارڈن اور سیریا اور فلسطین یہ پورا ایک ہی علاقہ کہلاتا ہے جہاں اللہ نے برکتیں رکھی ہے اور میرے بھائیوں اس طرح سے فلسطین کے بارے میں آپ کو اور کیا کیا بتائیں اور فلسطین ہماری جان ہے ہمارا دل ہے ہمارا ایمان ہے اور ہماری آخرت ہے اور اللہ رب العالمین نے اس کو قرآن مجید میں کئی مقامات پر ذکر فرمایا ہے الزَّبُورِ کا طب ذِكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ کہا ہم نے زبور میں لکھا ہے اللہ کی بات نصیحت کرنے کے بعد میں زمین جس کو فتح کریں گے صالح بندے اس سے مراد امت محمدیہ کے نیک سالے لوگ اس کو فتح کریں گے حضرت خالد بن ولید اور صلاح الدین ایوبی اس کو فتح کیا آج یہودی ظالم غاسب زمین پر قبضہ کیے ہوئے ہیں انشاءاللہ ایک نہ ایک دن ضرور فتح ہوگی مسلمانوں کے لیے عبادت کرنے کی جگہ آج نہیں تو کل انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ مسلمانوں کو عطا فرمائے گا کب یہ مسلمان ہوش میں آئے مسلمانوں کو احساس ہو مسلمانوں کے اندر اسلام ہو مسلمانوں کے اندر ایجوکیشن ہو قرآن کا ادب ہو قرآن سیکھنے کا شوق ہو اللہ کے دین پر عمل کرنے کا جذبہ ہو اور اپنی زندگی سے گناہوں کو چھوڑیں برائیوں کو چھوڑیں گندگیوں کو نکالیں جھوٹ بولنا چھوڑیں ظلم کرنا چھوڑیں ایک دوسرے کا مال ہڑپ کرنا چھوڑیں اور ایک دوسرے کو دھوکہ دینا چھوڑیں بیویوں پر گھروں پر ظلم کرنا چھوڑیں عورتوں کی آزادی جس کی وجہ سے عورتیں بگڑتی جا رہی ہے اور تماشا دیکھ رہے ہیں یہ مسلمان دئی دیوس ہے یہ مسلمان دیوس ہے جس نے اپنی بیوی اپنے گھر میں بے پردگی بے حیائی کو دیکھ کر خاموش رہتا ہے اللہ کے نبی نے اس کو دیوس کہا ایسے مسلمانوں کے ساتھ ہم کیسے امید کریں جو مسجدوں کو ویران کرتے ہیں اور اپنے فنکشنوں کو آباد کرتے ہیں میرے دوستو بہت ساری باتیں ہیں اور یہ فلسطین جہاں جیسے میں نے کہا پانچ, پانچ سو صحابہ کرام نے اپنی جانیں دی ہیں تو یہ بہت سارے اور بھی باتیں ہیں انشاءاللہ العزیز اگلے ہفتے آپ کو بتائیں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہمارے ان فلسطینی بھائیوں کی مدد فرمائے اللہ رب العالمین ان کے پاس ہتھیار نہیں ان کے پاس مقابلے کے لیے چیزیں نہیں مگر ایمان ہے ایمان کی طاقت ہے اور مسلمانہ نے عالم کی دعائیں ان کے ساتھ میں ہے اور وہ مقابلہ کر رہے ہیں اپنی جان کو گوانے کے ساتھ اپنے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کے لیے ترس رہے ہیں آپ اندازہ کیجئے ان کے لیے جینا کیسا ہے کھانا کیسا ہے رزق کیسا ان کے لیے ہے اور ان کی زندگیوں کے کیا حالات ہیں گھروں کو کس طرح سے بلڈروں سے اور بم سے میزائل سے مختلف ہتھیاروں سے اڑایا جاتا ہے ان ہتھیاروں کو استعمال کیا جاتا ہے جس کا استعمال کرنا انٹرنیشنل لیول پر دنیا میں بینڈ ہے حرام ہے مگر مسلمانوں پر استعمال کیا جاتا ہے آج یہاں بھی یہی قانون چلتا ہے اس ملک کے اندر بھی میرے بھائیوں نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والو تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں کبھی تک غاب غفلت میں تم حرام کاریوں میں زندگی گزارتے رہو گے آؤ اللہ کے دین کی طرف توبہ کرو اللہ تعالیٰ سے اپنی زندگیوں کو سدھارو اپنے ایمان کو بناؤ زندگیوں سے برائیوں کو نکالو ظلم و ستم کرنا چھوڑ دو جھوٹ بولنا چھوڑ دو اللہ کی عبادت میں لگ جاؤ اللہ کے گھروں کو آباد کرو تمہارے گھر آباد رہیں گے اللہ کو راضی کر لو زندگی کی امن و امان خوشیاں تمہاری باقی رہیں گی ورنہ وہ دن دور نہیں ہے تمہارے گھروں پر بھی بلڈوزر چلیں گے جیسے یو پی کے اندر چل رہا ہے تمہاری مسجدوں پہ تالے پڑیں گے جمعہ کا خطبہ بھی نہیں ہوگا جیسے یو پی کے اندر بہت سارے شہروں گاؤں دیہات کے اندر ایسا اعلان کیا جا رہا ہے آپ کس چیز کے خواب غفلت میں پڑے ہوئے ہیں کیوں تمہارا ایمان مر چکا ہے دلوں پر کیوں زنگ لگ چکا ہے کیوں احساس مر چکا ہے تماشا دیکھتے ہو تماشائی بن کر ویڈیو بناتے ہو اور ویڈیو کو فارورڈ کرتے ہو لیکن تمہارے دل مردہ ہیں دل من بعد ذلك اللہ نے کہا ان کے دل پتھر ہو چکے ہیں پتھر سے بھی زیادہ سخت پتھر تو پتھر متاثر ہوتا ہے اللہ کے خوف سے اوپر سے نیچے گرتا ہے اور اللہ کے خوف سے پانی بہاتا ہے روتا ہے اور یہ دل اس سے بھی زیادہ سخت بن چکے ہیں احساس نہیں مسلمان قوم کے اندر کوئی بھی برائی کرتے ہوئے اللہ سے ڈرتا نہیں ہے رات کے اندھیرے میں کب زلزلہ آ جائے رات کے تاریکیوں میں کب سیلاب آ جائے اور بارش کا طوفان جیسے لیبیا لیبیا کے ملک کو تباہ کر دیا اور زلزلے آپ کے سامنے ابھی مسلمان ملک ارے تم تو مسلمان نہیں یہ ملک تمہارا نہیں یہ زلزمین تمہاری نہیں ہے کس چیز پر تم فخر کرتے ہو مراکو مغربی ملک زلزلے میں تباہ ہو گیا اور ترکیہ تباہ ہو گیا دنیا کے مختلف نمونے ہمارے سامنے موجود ہے اور اس ملک میں خون خراب اور دنگا فساد ہر وقت کہیں نہ کہیں ہوتا رہتا ہے مگر مسلمان بے اس قوم اس قوم کا احساس مر چکا وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں احساس عطا فرمائے ہمارے اندر زندگی عطا فرمائی ایمان والی اور ہمارے مردہ دلوں کو اللہ زندہ فرما دے اور ایمان قرآن و سنت کیرب لوٹ کر آنے کی توفیق